جو کچھ بھی اسلام نے گھریلو زندگی کے بارے میں بتایا ہے قرآن میں اور رحمت دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ گھریلو زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے بتایا ہے، ایسی ہدایات دی ہیں جن پر عمل کرو تو یہ گھریلو زندگی جنت بن جائے، اور جس کی فیملی لائف خوشگوار نہیں ہوتی اس کے دل کو کبھی سکون نہیں مل سکتا، جس کی فیملی لائف میں سکون اور اطمینان اور خوشی ہو وہ ہر لحاظ سے ترقی کر سکتا ہے، وہ خوشیوں بھری زندگی گزار سکتا ہے، اس کی چھپی ہوئی صلاحیتیں پروان چڑھتی ہیں جب اس کو گھر میں سکون ملتا ہے۔